अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर लईनिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व आलि मुहम्मद। नाज़रीन मोहतरम सलामुन अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। इस्तक़बाल है, खैर मक़दम है आप तमाम नाज़रीन का हमारे प्रोग्राम मकारिमुल अख़लाक़ में, जहाँ माशरे में दम तोड़ती हुई अखलाकियात में एक नई रूह फूँकने की छोटी सी कोशिश कर रहे हैं। वो अखलाकियात जिन पर दीन इस्लाम ने इतना ज़ोर दिया है, अगर उन्हीं पर हम काम न करें तो यकीनन हमारी इबादत में कमी रह जाएगी। इसी मकसद के साथ लेकर आते हैं इस प्रोग्राम को। आज जिस अखलाकी सिफत पर इंशाअल्लाह हम गुफ्तगू करने वाले हैं वो अपने आप में सुनी हुई तो बहुत है, मगर अगर तारीफ बयान करने को कहा जाए तो शायद ही हम में से कोई कर पाएगा। वो सिफत है ज़ुहद की। दर हकीकत एक जाहिद होता क्या है, दर हकीकत ये ज़ुहद है क्या, और अज़मी ज़हरा रिज़वी इस गुफ्तगू में हमारा साथ देंगी। आइए उनका इस्तक़बाल करते हैं। सलाम अलैकुम ख़ार। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। ख़ार, जैसा मैंने कहा कि ज़ुहद एक ऐसी सिफत है कि हम अक्सर अशआर में, मजालिसों में इस लफ्ज़ को सुनते तो रहते हैं ज़ुहद, मगर मैं खुद अगर अपनी भी पर्सनली बात करूं कि मुझसे अगर कोई कहे कि ज़ुहद दर हकीकत है क्या, तो मैं शायद बयान नहीं कर पाऊंगी, क्योंकि मुझे उसकी मारिफत नहीं है कि हकीकतन ज़ुहद कहते किसे हैं। तो पहले मैं चाहूँगी कि आप आसान अल्फाज में हमें ये बताएं कि ज़ुहद दर हकीकत है। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। खुदावंद आलम ने इंसान को जब इस दुनिया में भेजा तो एक मकसद के तहत भेजा, और यकीनन खुदावंद आलम ये चाहता है कि इंसान आखिरत की तरफ मुतवज्जे हो, और इस दुनिया की ज़िंदगी इसीलिए दी भी गई है ताकि हम आखिरत में अपने लिए बेहतरीन ज़ख़ीरा कर सकें। यानी दुनिया से बेरग़बती, दुनिया में रहकर ही अख्तियार करनी है ताकि आखिरत की तरफ हमारे कदम बढ़ सकें। लेकिन अक्सर व बेशतर हम ये देखते हैं कि इंसान इस दुनिया की चीज़ों में इतना ज़्यादा मशगूल हो जाता है कि आखिरत को वो बहुत बाद में या बड़े फुर्सत के मौके पर सोचता है कि ठीक है, अब ये लम्हात आएंगे, बुजुर्गी का आलम आएगा, अभी तो जवानी का आलम है, अभी तो बहुत कुछ हासिल करना है, बहुत कुछ हमें अपने लिए बनाना है, घर बनाना है, ये चीज़ें, बैंक बैलेंस, इन चीज़ों में उलझा हुआ है। और आखिरत को वो ये सोचता है कि जब एक मौका, एक ठहराव आएगा, एक बुजुर्गी का आलम आएगा, तब ठीक है आखिरत के लिए ज़ख़ीरा कर लिया जाएगा। अलबत्ता लोग कहते भी हैं इबादत तो बुजुर्गों का काम है, बाज़ दफ़ा हमने ये सुना है यकीनन। तो लेकिन हम अगर देखें तो खुदावंद आलम ने हमें बचपन से जब भी ज़िंदगी दी, उस वक्त से लेकर इंसान जब शऊर रखता है, अक्ल आती है, समझदारी आती है, उस वक्त से खुदावंद आलम यही चाहता है कि हम आखिरत की तरफ मुतवज्जे हों। ज़ुहद के मायने क्या है? अगर हम आसान लफ्ज़ों में समझें तो ज़ुहद कहते हैं दुनिया से बेरग़बती अख्तियार करना, डिटैचमेंट कह सकते हैं जी। लेकिन ये पूरी तरह से डिटैच नहीं होना, यानी इस तरह से कि दुनिया में रहकर ही दुनिया में वो काम अंजाम देना जिससे आखिरत में हमें फ़ायदा हासिल हो सके। यानी इस तरह से दुनिया से बेरग़बती अख्तियार की जाए कि आखिरत को दुनिया पर तरजीह दी जाए, यानी हमारी निगाह में अव्वल सरे फहरिस्त आखिरत हो और उसके लिए हमें दुनिया में भेजा गया, ये ख्याल हमें रखना है। इसी चीज़ का नाम ज़ुहद है। और यकीनन ये ज़ुहद चूँकि एक बहुत प्यारी, आला और बरतर सिफत है, तो इसका बहुत ज़्यादा परवरदिगार आलम ने अजर सवाब भी रखा है, और इसके ज़रिए इंसान बहुत से फ़ायदे इस दुनिया से आखिरत हासिल करता है। देखिए, मौलाए कायनात का जुमला है कि मौला अली अलैहिस्सलातु वस्सलाम बयान फरमाते हैं कि ज़ुहद दीन की बुनियाद है। जिस दीन के लिए हम कोशिशें कर रहे हैं, जिस दीन की बातों पर अमल करते हैं ताकि हम अपने आमाल में बेहतरीन ज़ख़ीरा कर सकें, उसकी बुनियाद जो है वो ज़ुहद को मौला अली करार दे रहे हैं। लिहाजा मौलाए कायनात बयान फरमाते हैं दीन के लिए सबसे ज़्यादा मददगार ये आदत है कि इंसान दुनिया से बेरग़बती अख्तियार करे, यानी दुनिया से बहुत ज़्यादा मोहब्बत ना करे। यानी ये नहीं कहा गया कि भाई आप मोहब्बत ना कीजिए, हाँ, लेकिन दुनिया से बहुत ज़्यादा मोहब्बत ना करे। लेकिन हाँ, ये तो है कि दुनिया से बेरग़बती अख्तियार करने का नाम ज़ुहद है। यानी इसके लिए वो मिसाल शायद गालिबन अहादीस में भी ये मिसाल दी गई है, वगरना इसको फ़लसफ़े की बातों में ज़्यादा सुना गया है कि ज़िंदगी ऐसे गुजारो कि जैसे कश्ती समंदर में होती है, जब तक कश्ती पानी के ऊपर है तब तक वो बची हुई है, जहाँ पानी कश्ती के अंदर दाखिल हुआ वहीं उसकी बर्बादी का आगाज हो जाता है। तो शायद यही दुनिया की मिसाल है यकीनन। और जैसे कि रवायतों में ये भी जिक्र किया गया कि दुनिया की मिसाल गुज़रगाह की तरह है। इंसान जब सफ़र में होता है तो वो ये नहीं सोचता कि इस सफ़र में चूंकि हम हैं तो इस सफ़र की जो भी मंजिलें आ रही हम उसे सजाते जाएं, संवारते जाएं, और यहाँ पर हमें रुक रुक करके बहुत आराम करना है, और यहाँ पर हमें घर बनाना है, महल बनाने। नहीं, कोई भी इंसान मुसाफिर है
اگر اس سے کہا جائے کہ فلاں اسٹاپ پر جب آپ کی گاڑی پہنچی آپ نے وہاں پر اپنا کوئی گھر کیوں نہیں بنایا, وہاں پر آپ نے کچھ ذخیرہ کیوں نہیں کیا, وہ مسکرا کر جواب دے گا یہ بالکل ممکن ہی نہیں ہے کیونکہ میری منزل تو یہ نہ تھی, میری منزل جہاں ہے میں وہاں کے لیے ذخیرہ کر رہا ہوں, یہ تو میرا سفر جاری ہے, اب یہاں سے مجھے فقط گزر جانا ہے اور اس سفر میں اتنا ہی سامان لینا ہے جو بس راستہ کٹ جائے, لیکن منزل پر پہنچنے کے بعد وہاں پر میں اپنے لیے ذخیرہ کروں گا. بہت اچھی مثال, تو یہ روایتوں میں بھی یقیناً بیان بہت اچھی مثال ہے. اور مجھے لگتا ہے جو اگلا سوال آپ سے میں کرنے جا رہی ہوں اس کا کچھ حد تک جواب تو آپ نے یہ دے دیا کہ ضرورت کے مطابق جو ہے وہ چیزوں سے لگاؤ رکھا جائے, لیکن یہ بات بھی حقیقت ہے کہ زندگی بغیر چیزوں کے تو گزاری نہیں جا سکتی ہے. اور اگر ہم آج کے زمانے کی بات کریں تو ضروریات اب جیسے کہا جاتا تھا روٹی کپڑا مکان وہاں تک نہیں رہ گئی ہیں, اس کے اوپر بات بڑھ چکی ہے. ایسے میں زہد کیسے اختیار کیا جائے, ایسے میں اپنے آپ کو چیزوں سے بے رغبت ڈیٹیچڈ کیسے رکھا جائے؟ بالکل درست آپ کا سوال ہے, کیونکہ یہ بہت سے ذہنوں میں یہ سوال اٹھ سکتا ہے کہ اگر دنیا سے ہم بے رغبت ہو گئے تو اس دنیا کی زندگی کو پار کیسے کریں گے. اس دنیا میں کہا گیا کہ بھئی یہاں اعمال کی کھیتی کرنی ہے, تو اس اعمال کی کھیتی کرنے کے لیے بھی تو اس دنیا میں رہنا ضروری ہے. تو اگر بے رغبت ہو گئے تو اب یہاں بے رغبتی کے معنی کیا ہیں, ہم اسے سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں. دیکھیے زہد کو آسان اگر ہم سمجھیں تو اس حدیث مبارکہ کے ذریعے کہ رسالت مآب حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں زہد یہ ہے کہ پہلی چیز, یہاں تین چیزیں بیان کی جا رہی ہیں کہ زہد در اصل در حقیقت ہے کیا. رسالت مآب ارشاد فرماتے ہیں زہد یہ ہے کہ پہلی چیز دنیا کی آرزوؤں کو کم کرو. یعنی یہ نہیں کہا گیا کہ آپ آرزو نہ کریں, ختم کر دو نہیں کہا, ہاں ختم کرنے کے لیے حکم نہیں آیا بلکہ کم کرنے کے لیے کہا گیا کہ آرزویں کم ہو. ہم اس دنیا میں غور کریں, بہت سے افراد ہمارے ذہن میں آئیں گے یا خود ہم اپنی مثال لیں کہ جب ہماری آرزویں بڑھنے لگتی ہیں یا کسی کو کسی چیز میں ہم نے دیکھا کہ وہ چیز بہت پیاری جو اس کے پاس ہمارے پاس نہیں ہے اور آرزو کر بیٹھے اور وہ چیز نہ ملے تو ہم بڑے مایوس سے ہو جاتے ہیں, بڑے اداس ہو جاتے ہیں. یہ تو شریف انسان ہے جو مایوسی سے کام چلا لیتا ہے, جس کے اندر ذرا سا بھی ابلیس داخل ہو جائے, جس کے اندر ذرا سا بھی بڑے بڑے فتنے یقیناً انجام دیتا ہے اس چیز کو حاصل کرنے کے لیے. اب اس کے برعکس یہ ہو جائے کہ انسان آرزوؤں کو لمیٹڈ کر دے, اپنی ضروریات کو اپنی نیڈ کو جو ہے لمیٹڈ کر دے, وہ خوشحال ہوتا ہے. بہت سے ہمیں غربا نظر آتے ہیں کہ جو پورے دن محنت کر کے تبھی ان کے گھر کا چولہا جلتا ہے, لیکن اس کے باوجود وہ اتنے خوش ہیں کہ رات کو جب اپنی فیملی کے ساتھ بیٹھتے ہیں سبزی روٹی بھی کھاتے ہیں خوشی کے ساتھ اور سکون کی نیند انہیں آتی ہے. قناعت بادشاہت ہے بے شک, اور ہم اسے دولت میں تلاش کر رہے ہوتے ہیں, لیکن سکون جو ہے وہ یقیناً اس انداز سے ہے کہ انسان جب آرزوؤں کو کم رکھتا ہے. دوسری چیز رسالت مآب ارشاد فرماتے ہیں زہد یہ ہے کہ خدا کی ہر نعمت کا دل سے شکریہ ادا کیا جائے. یہ بہت بڑا مسئلہ ہمارے ساتھ ہے کہ جو نعمتیں پروردگار عالم ہمیں دے رہا ہے ہم بعض دفعہ تو انہیں اولاً تو نعمت شمار نہیں کرتے اور دوسری چیز کہ ہم ان پر شکریہ ادا نہیں کرتے. جتنا شکر بڑھتا جاتا ہے انسان کی زہد و پارسائی میں اضافہ ہوتا جاتا ہے. تیسری چیز آپ بیان فرماتے ہیں کہ خدا کے حرام کی ہوئی تمام چیزوں سے انسان اپنے ہاتھ کو روک لے. آرزوؤں کا کم کرنا, نعمتوں پر شکر ادا کرنا, حرام کاموں سے رک جانا, اسی کا نام زہد ہے. اب یہاں پر میں ایک مثال آپ کے سامنے دیتی چلوں کہ بہت پیاری مثال ہے. دیکھیے یہ زہد کی بات کو بھی واضح کر رہی ہے, آرزوؤں کو لمیٹڈ کرنا کتنا انسان کے لیے مفید ہے, اور تربیتی اعتبار سے بھی بہت ہی پیارا یہ واقعہ ایک انسیڈنٹ ہے. ہم نے نام سنا ہے شیخ انصاری کا, اور ان سے ان کی زندگی کے بہت سے ایسے واقعات پائے جاتے ہیں جو واقعاً قابل غور ہیں, ہمارے لیے بہت درس اس میں چھپے ہوئے ہوتے ہیں. شیخ انصاری بہت بڑے عالم دین, ان کی بیٹی کا ایک واقعہ پایا جاتا ہے کہ ان کی بیٹی تعلیم کی غرض سے جس مدرسے میں جایا کرتی تھی تو وہاں پر وہ دیکھتی ہیں کہ جو ان کے ساتھ کی جو طالبات ہیں, جو دیگر اسٹوڈنٹس تھیں لڑکیاں, وہ جو ٹفن لاتی تھیں اس میں جو ان کی غذا ہوتی تھی بڑی اچھی اچھی غذا لاتی تھیں, خوشبو بہت اچھی نکلتی تھی. تو اب یہ جو ان کی والدہ انہیں ٹفن میں دیتی, یعنی شیخ انصاری کی بیوی جو اپنی بیٹی کو, ان کی بیٹی کو دیا کرتی ہیں ٹفن, اس میں فقط روٹی ہوتی تھی, سوکھی سی روٹی, اور اس پر ایک ٹکڑا پنیر کا رکھ کر دے دیا کرتی. اب جب یہ بچی دیکھتی دوسری بچیوں کو تو سوچ میں پڑ جاتی کہ ان کی غذا اتنی اچھی, میری ایسی غذا. ایک دن گھر آ کر ماں سے کہنے لگیں کہ دیکھیے دیگر جو طالبات ہیں ان کے پاس جو ٹفن وہ لے کر آتی ہیں کتنے اچھے کھانے لاتی ہیں, خوشبو کتنی بہترین آتی ہے, اور آپ مجھے سوکھی روٹی دیتی ہیں, اس پر ایک پنیر کا ٹکڑا رکھ کر دیتی ہیں. اچھا آج کے ہم ماں باپ ہوتے تو شاید دلار میں آ کر کہتے بیٹا پریشان ہو, کل سے ہم بھی بہت اچھا دیں گے, بجائے اس کے کہ اس بچے کو اس رزق جسے وہ کمتر سمجھ رہا ہے ہم اس کے متعلق
اسے آمادہ کریں کہ وہ اس کی اہمیت جانے, اس نعمت پر شکر کرے, اور اس کے اندر زہد جیسی پیاری کوالٹی کو جو ہم ڈیولپ کر سکتے ہیں. یہاں پر شیخ انصاری نے جب یہ سنا کہ بچی نے یہ شکایت کی ہے کہ آپ فقط جو ہے روٹی پر ایک پنیر کا ٹکڑا رکھ کر دیتی ہیں, تو انہوں نے اپنی زوجہ سے کہا کہ ٹھیک ہے, اس نے یہ شکایت کی ہے, کل سے آپ یہ کام کریں کہ بچی کو جو روٹی دیتی ہیں فقط روٹی دیں, پنیر بھی نہ دیں, تاکہ اسے پنیر کی اہمیت کا اندازہ. واہ. یہ ہستیاں واقعاً ایسے ہی بلند پائے پر نہیں پہنچ گئیں, کیونکہ ان کی زندگی ہمارے لیے نمونہ عمل ہے, ہمارے علماء کرام کی, کہ انہوں نے ہماری طرح وہ کام نہیں کیا کہ ہم کل اچھا ٹفن دیں گے, یا زوجہ کو کہہ دیتے نہیں بھائی ٹھیک ہے بچی کے لیے اچھا سا کچھ بنا کر دے دیجیے گا. ہم نہیں, سمجھتے ہیں کہ محبت سے شاید یہ تربیت ہو جائے گی, مگر کہیں کہیں پر جو سختی ہے وہ بہت اہم ہے. بہت اہم ہے. ہم یہ بعض دفعہ کہتے ہیں یہ جو زہد پارسائی جیسی, کیا یہ اچانک سے انسان کے اندر آ جائے گی؟ نہیں, اس کے لیے کوشش کرنی ہے. اور والدین کو اپنے بچوں کے لیے بھی, جہاں وہ خود ایک انسان چاہتا ہے ہم زاہد زاہدہ مشہور ہوں, خدا کی نگاہ میں مانے جائیں, اسی طرح ہر انسان کو اپنی نسلوں کے لیے بھی یہ سوچنا ہے. تو یہ واقعہ واقعاً قابل غور ہے کہ اگر چیزوں کی قدر بچے نہیں کر رہے ہیں تو ان سے لے کر کے ان چیزوں کو محروم احساس دلائے گی کہ یہ تھی تو کیا تھی زندگی. بے شک بہت سارے ٹوائز ہوتے ہیں بچوں کے پاس, لیکن انہیں یہ شکوہ ہے کہ فلاں وہ اچھا ٹوائز بھی ہمیں, ایک اور نیو جو ہے ٹوائے آیا ہے بازار میں, وہ بھی ہمیں چاہیے. اس کی قدر نہیں جو اتنی زیادہ ہے, تو انہیں اس چیز سے کچھ لمحات کے لیے محروم کر کے اس کی قدر کرائی جائے. بچے تو مجھے لگتا ہے خیر ایک صرف مثال ہیں, حقیقتاً تو اس کی تربیت ہمیں خود اپنے لیے کرنی ہے. جب ہم عمل کریں گے تب آپ سکھا دیکھیے سکیں کہ گے. یوں کوئی فون کا لیٹسٹ ماڈل آ گیا ہے, ہاتھ میں جو فون ہے وہ خراب لگنے لگتا ہے, جبکہ وہ بالکل ٹھیک چل رہا ہے. جیسے ہی سنا کہ کوئی ڈیزائنر ویئر آ گیا ہے مارکیٹ میں, کوئی ڈیزائنر نئی ڈیزائن اس نے لانچ کر دی ہے, بیگ کی, ہم خواتین کی میں بات کر رہی ہوں, فوراً اپنے پاس جو چیزیں ہیں وہ کمتر لگنے لگتی ہیں. ہم سوچتے ہیں جو بیگ ہمارے پاس ہے, جو لباس ہے, ہم تو بڑی مظلومہ ہیں کیونکہ ہمارے پاس یہ چیزیں موجود نہیں ہیں. تو لہٰذا اس کے حوالے سے بھی سوال کرتے ہیں, جو نعمتیں ملی شکر ادا کرنے کی بجائے, اچھا جب ایسے لوگوں پر نگاہ پڑتی ہے جن کے پاس وہ چیزیں ایک بھی موجود نہیں, ہمارے پاس 3 ہونے کے باوجود ہم شکوہ کرتے ہیں نعمتوں پر شکر نہیں ہے, تب خیال آتا ہے کہ واقعاً خدا نے کس قدر عطا کیا ہے. تو یہ بڑوں کے لیے بھی ضروری ہے, ظاہر سی بات ہے, جب وہ سیکھیں گے تب وہ سکھا سکیں گے. یعنی ہر زہد کے حقیقتاً معنی یہ وہی جو ہم نے مثال دی کہ زندگی ایسے گزاری جائے کہ ان چیزوں کو اپنی منزل نہ سمجھا جائے. لیکن اگر ہم ڈیٹیچمنٹ کی بات کرتے ہیں خیر, تو اس میں ایک پرسپیکٹو جو ہے, ایک نظریہ جو ہے وہ دیگر ادیان کا بھی آ جاتا ہے, جہاں پر آپ یہ دیکھتے ہیں کہ بہت مشہور عبادت گزار انہیں کہا جاتا ہے جو اپنی دنیاوی زندگی کو بالکل خدا حافظ کہہ دیتے ہیں, جو اپنے تعلقات کو بالکل توڑ دیتے ہیں اور پہاڑوں پر جا کر جو ہے صرف خدا کی عبادت کر رہے ہیں, اور یوں سمجھا جاتا ہے کہ یہ حقیقتاً زاہد ہیں. کیا یہی تصویر اسلام بھی پیش کرتا ہے زہد کی؟ در حقیقت یہی ہے کہ یہ تمام چیزیں جو ہیں انہیں دین اسلام پروموٹ نہیں کرتا, ناپسند کرتا ہے, کیونکہ اگر انسان پر جو ذمہ داریاں پروردگار عالم نے یا جو رشتے اسے عطا کیے ہیں, چاہے اس کی زوجہ ہیں یا بچے ہیں, ان کی ذمہ داریاں ہیں اس پر. اگر ایک انسان ان تمام چیزوں کو, رشتے ناتوں کو ترک کر کے خدا کی دی ہوئی حلال نعمت کو وہ خود پر حرام کر کے غاروں میں پہاڑوں میں جا کر زندگی بسر کر رہا ہے, اور یہ کہتے ہوئے کہ نہیں ہم نے, چونکہ دنیا داری سے ہمیں کوئی رغبت نہیں ہے, ہم نے ہاتھ اٹھا لیا, اس لیے ہم نے اس طرح سے اپنے آپ کو دور کر لیا ان تمام چیزوں سے, تاکہ ہم خدا کریں اور خدا ہمیں بہت پسند کرے. خدا بند عالم ایسے عبادت کو قبول کرنے والا نہیں ہے. بہت سی مثالیں اس کی پائی جاتی ہیں. مولا علی علیہ السلام کے دور میں ایک شخص جو کہ مولا علی کا چاہنے والا تھا, جب وہ بیمار ہوا, مولا کائنات اس کی عیادت کے لیے جاتے ہیں, اور جب مولا کائنات اس شخص کی عیادت کے لیے گئے, وہ شخص مولا کائنات سے گفتگو کر رہا ہے, سلام کر رہا ہے. اس کے بعد وہ کہتا ہے مولا کائنات سے کہ مولا ایک مسئلہ ہے, میرا ایک بھائی ہے کہ جس نے اپنے رشتے ناتوں کو ترک کر دیا ہے, بیوی بچوں کو چھوڑ دیا ہے, اس کے بیوی بچے پریشانی کے عالم میں ہیں, اور وہ تمام چیزوں کو چھوڑ کر کے خدا کی حلال کی ہوئی نعمتوں کو ترک کر کے پہاڑوں میں جا بسا ہے, اور یہ کہتا ہے کہ اس طرح سے عبادت کرنا خدا کو پسند آئے گا. تو کیا یہ چیز جو ہے دین اسلام اسے پسند کرتا ہے؟ مولا کائنات نے کہا کہ اس شخص کو بلایا جائے. بہرحال اس شخص کو بلایا گیا. اب مولا علی دیکھتے ہیں کہ وہ شخص جو کہ غاروں میں زندگی گزار رہا تھا, اپنے بچوں کو ترک کر کے, فیملی لائف کو ترک کر کے, تو اس کا عالم یہ ہے کہ عجیب سی اس نے اپنی گد بنائی ہوئی ہے, اور اونٹ کے بالوں کا جو ہے اس نے کچھ ایک لباس بن کر کے کچھ پہنا ہوا ہے. یعنی عجیب سی کیفیت اس کی نظر آتی ہے جو بالکل درست نہیں ہے. یعنی دیکھیں اولاً تو دین اسلام گندگی کو اس طرح کثافت کو پسند نہیں کرتا, اور وہ بھی اس طرح سے ترک کرنا اپنے بیوی بچوں سے تعلقات, اس کو بھی مذمت کی گئی.
मौलाए कायनात ने एक मर्तबा उससे मुखातिब होकर के उसे समझाने की कोशिश की कि क्या तुम ये समझ रहे हो कि जिस चीज़ को तुमने अख्तियार किया है ये दुरुस्त है, खुदावंद आलम उन लोगों को पसंद नहीं करता जो इस तरह से अपनी जिम्मेदारियों को तर्क करके, अपने बीवी बच्चों को तर्क करके गारों में जाकर इबादत करते हैं। क्या तुम्हें यह लगता है कि जिस चीज़ को अल्लाह ने हलाल करार दिया उसे तुम खुद पर हराम कर लोगे और खुदा तुम्हारी इस सिफत को पसंद करेगा? हरगिज नहीं, बल्कि परवरदिगार आलम इस चीज़ की मजम्मत करता है। अगर वाक़ईन एक आबिद बनना चाहते हो तो अपनी जिम्मेदारियों को भी पूरा करो, क्योंकि वो भी एक इबादत है, और उसके साथ साथ खुदावंद आलम की इबादत करो। तो दीन इस्लाम हुक्म देता है, फैमिली लाइफ को देखिए बहुत इंपॉर्टेंस दीन इस्लाम में दी गई। तो फैमिली को साथ में ले करके जब चले इंसान, वो अपने आप में एक इबादत है, साथ साथ खुदा की इबादत की तरफ उसके कदम फिर तेजी से बढ़ेंगे। हकीकत में वो ज़ुहद ये होगा। और अगर ऐसा कुछ दर हकीकत इस्लाम या खुदा हमसे चाह रहा होता तो हमारे बेहतरीन आइडियल अहले बैत हैं, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। इन्होंने कभी अपनी सोशल लाइफ को, अपनी औलाद, अपने चाहने वालों, अजीजों को, ज़ौजा को कभी तर्क नहीं किया। तो जब इन्होंने नहीं किया तो हम कैसे समझते हैं कि हम ऐसा कुछ करके खुदा के करीब हो जाएंगे? बिलाखिरकार क्योंकि ये इतनी अच्छी सिफत है और कहा ही जाता है आबिद व जाहिद, यानी जो बेहतरीन इबादत गुजार होता है, ज़ुहद उसका एक इंटीग्रल पार्ट होता है, एक ऐसा हिस्सा होता है जिससे वो अपने आप को जुदा नहीं कर सकता है। तो ये अगर हम चाहें कि किसी तरीके से अपने अंदर इस बेहतरीन सिफत को इंकलकेट करें, अपने अंदर इसे पैदा करें, तो रसूलुल्लाह की वो हदीस जो आपने बयान की वो एक बेहतरीन गाइडेंस है हमारे लिए कि शुक्र किया जाए नेमतों पर, आरजुओं को कम किया जाए और बिलाखिर खुदा की तमाम हराम करदा चीज़ों से परहेज किया जाए। इसके अलावा क्या और कोई गाइडेंस भी मिलता है अहले बैत अतहार की अहादीसों में हमें इसके लिए? जी, हर इंसान जब देखता है या सुन रहा है कि एक अच्छी सिफत है तो बेशक हम चाहते हैं कि इस सिफत को हम भी अख्तियार करें। और ज़ुहद, जिसको एक मरतबा फिर से मैं रिपीट कर दूं कि ज़ुहद के आसान मायने ये हैं कि अपनी इस दुनिया से जो तवक्कुआत हैं, जो आरज़ू हैं, उन्हें कम करके आखिरत को तरजीह दी जाए। यानी जो कुछ भी हम कर रहे हैं ये सोच करके कि यह आखिरत के लिए, अगर हम एक कदम भी किसी जानिब उठा रहे हैं, देखिए इसका बड़ा फ़ायदा है। अगर हम किसी से मुलाकात के लिए ये सोच करके जा रहे हैं कि आखिरत में हमें इसका फ़ायदा मिलने वाला है, परवरदिगार आलम इसे पसंद करता है, तो वो हमारा एक कदम भी बढ़ाना इबादत शुमार हो जाएगा। और ये सोचकर जा रहे हैं ठीक है हम बीमार थे, वो आ गई थी, तो वो बदला हम पूरा कर दें इसलिए जा रहे हैं। तो अब ये मामला चूंकि बंदों के मुतालिक हमने किया तो अब उसकी जज़ा हम बंदों से ही खुदा कहेगा कि ले लो। लेकिन हमने कहा खुदाया तेरी रजा के लिए हम कर रहे हैं, उनका जो भी इंटेंशन था, हमारा इंटेंशन ये है कि तू राजी हो जाए, बिल्कुल हम आखिरत के लिए। आखिरत को जब इंसान मद्देनजर रखता है तो यही फायदा है इस बात का, क्योंकि दुनिया तो धोखा देती है, इट इज डिसेप्टिव जिसे हम कहते हैं कि दिखता कुछ है होता कुछ है। दुनिया की नेकी हकीकतन नेकी हो ना हो इसकी कोई गारंटी नहीं है, मगर आखिरत की नेकी दुनिया के लिए भी नेकी साबित होगी और आखिरत तो बहरहाल है। बेशक बेशक। तो जब हम इस ज़ुहद को अख्तियार कर रहे हैं, यानी हम आखिरत को दुनिया पर तरजीह दे रहे हैं, दुनिया की आरजुओं को कम करके, ये है ज़ुहद। अब इसे हासिल करने के तरीके जैसे कि बताए गए, उसके अलावा अगर हम चाहते हैं कि ये चीज़ें हमारे अंदर आएँ तो इमाम मोहम्मद बाक़र अलैहिस्सलाम बयान फरमाते हैं कि ज़ुहद हासिल करने का तरीका क्या हो सकता है कि आखिरत की नेमतों और अजाबों को खूब याद किया जाए। हम आखिरत की नेमतों को याद करें कि परवरदिगार आलम ने किस तरह से कुरान मजीद में उस जज़ा का वादा किया है, क्या क्या वो नेमतें देने वाला है, किस तरह से हदीस में जो है मासूमीन बयान फरमाते हैं कि क्या जज़ा हमारी एक छोटी छोटी नेकियों के एवज में दी जाएगी। और हम जो गुनाह बहुत मामूली समझ के कर रहे हैं कि ये तो बड़ी मामूली सी चीज़ है, लेकिन उसका अजाब कितना सख्त हो सकता है। जो हम झूठ बड़ी आसानी से बोलते हैं, जो हम मुतकब्बिर बड़ी आसानी से हो जाते हैं, ये तमाम चीज़ों की किस कदर वहाँ पर सज़ा मिलने वाली है। जब इन दोनों चीज़ों पर इंसान की निगाह होगी तो यकीनन वो अपने आप को जाहिद बना सकेगा, ज़ुहद की तरफ बढ़ सकेगा। फिर इमाम बयान फरमाते हैं कि ये चीज़ दुनिया को तुम्हारी निगाहों में मामूली और हकीर बना देगी। यानी कि जब हम आखिरत की नेमतों और अजाब को याद करते हैं तो ये चीज़ दुनिया को हमारी निगाह में मामूली और हकीर बना देगी, और मौत को याद करोगे तो दुनिया से बेरग़बती पैदा होगी। तो यकीनन ये एक रास्ता भी बयान किया गया जिसके जरिए इंसान अपने आप को जाहिद बना सकता है। बहुत उम्दा है ख्वार, जज़ाकल्लाह। एक ऐसी सिफत जो भाई मैंने कहा हमारी जुबान का तो हिस्सा है, मगर उसे समझना और अपने अमल में लेकर आना, हो सकता है हम अननोइंगली, जाने अनजाने में इसको प्रैक्टिस करते भी हों, लेकिन हकीकतन हम जानते नहीं कि ये ज़ुहद आखिर है क्या। तो मैं सिर्फ अपनी बात अगर यहाँ पर करूँ, मुझे वाक़ईन ज़ुहद के बेहतरीन माने आसान अल्फाज में नहीं पता थे, और इसीलिए मैंने सोचा कि इसको नाजरीन तक भी पहुँचाना ज़रूरी है। ख्वार बहुत शुक्रिया आपका, आपने बहुत आसान अल्फाज में और बहुत अच्छी मिसालों के साथ इसे हमारे लिए आसान किया। खुदा आपको इसकी बेहतरीन जज़ा से नवाज़े। जज़ाकल्लाह। नाज़रीन मोहतरम, ये सिफत ज़ुहद
کہ جسے دنیا ایک الگ پرسپیکٹو، ایک الگ نظریے سے بھی پیش کرنے کی کوشش کرتی ہے کہ کیسے دنیا سے بے رغبتی کمپلیٹلی مکمل طور پر اختیار کر کے آپ اللہ کے قریب ہو سکتے ہیں، جبکہ دین اسلام ایک بہت ہی بہترین، ہولسٹک، کمپلیٹ، مکمل مذہب ہے جس نے کسی بھی دنیا کو ترک کرنے کا حکم نہ دیا ہے۔ نہ تو اسلام نے یہ کہا کہ دنیا میں اتنا مشغول ہو جاؤ کہ آخرت کو بھول جاؤ، نہ ہی یہ حکم دیا کہ آخرت میں اس قدر مشغول ہو جاؤ کہ اپنی دنیا کو خدا حافظ کہہ دو، بلکہ یہ حکم دیا کہ دونوں میں ایک بہترین میانہ روی اختیار کی جائے، ایک بہترین بیلنس بنایا جائے، اور یہی ایک کامیاب زندگی کی بہترین ریسیپی ہے۔ انشاءاللہ دوبارہ حاضر خدمت ہوں گے مکارم الاخلاق میں اور کوئی اخلاقی پہلو لے کر۔ آپ لوگ بنے رہیے چینل ون کے ساتھ۔ ہمیں دیجیے اجازت، فی امان اللہ۔